اگر حضور کے رستے پہ زندگی ہوگی، اگر حضور کے رستے پہ زندگی ہوگی، اگر حضور کے رستے پہ زندگی ہوگی، تبھی حیات کے کمروں میں روشنی بہت شکریہ تبھی حیات کے کمروں میں روشنی ہوگی، گناہگار ہوں لیکن یقین ہے مجھ کو، گناہگار ہوں لیکن یقین ہے مجھ کو، درِ رسول پہ میری بھی حاضری ہوگی، درِ رسول پہ گناہگار ہوں لیکن یقین ہے مجھ کو، گناہگار ہوں لیکن یقین ہے مجھ کو، درِ رسول میری بھی حاضری ہوگی، وہی ہے اصل میں امت رسول آخر کی، وہی ہے اصل میں امت رسول آخر کی، جو مشکلوں میں خدا کو پکارتی، جو مشکلوں میں خدا کو پکارتی ہوگی، نماز اللہ تعالی ہم سب کو نماز قائم کرنے کی توفیق دے، نماز چھوڑ کے عشق رسول کیسا ہے، نماز چھوڑ کے عشق رسول کیسا ہے، محبت آپ کی حضرت بناوٹی، محبت آپ کی حضرت اصل میں یہ شعر آپ لوگوں کے لیے نہیں ہے، ہمارے جیسے نماز چھوڑ کے عشق رسول کیسا ہے،
محبت آپ کی حضرت بناوٹی ہوگی. اور بطور خاص یہ بھی شعر جناب عام بول چال کی زبان دے دیں جناب حشر کو حلقے میں آپ لیتے ہیں جناب حشر کو حلقے میں آپ لیتے ہیں پوچھتا وہاں پر بہت گئی پوچھتا وہاں پر بہت کڑی ہوگی. ایک مرتبہ سب لوگ اللہم حاسدنی حساب یسیرہ پڑھ لیں کہ پوچھتا وہاں پر بہت کڑی ہوگی. اس لیے منسا ہے یہاں پر جو سبق یاد ہے اسے دہرا لینا اچھا ہے. ملاحظہ کریں اگر بکھرنے سے بچتا ہوں میں کبھی فاروق اگر بکھرنے سے بچتا ہوں میں کبھی فاروق دعا رسول کی مجھ کو سنبھالتی ہوگی دعا رسول کی مجھ کو گناہ گار ہوں لیکن یقین ہے مجھ کو در